شاء الله ما شاء الله پھر آ گیا جوڑا ببلو اور شبلو ما شاء الله جوڑا دیکھے کتنا پیارا ما شاء الله زبردست چیزیں بننے والی چیزیں کمال کے بچے آئیں یہ دیکھیں فول ایکٹیو شہزادے اسے بولتے ہیں کوالٹی ببلو اور شبلو ہیں ماشاءاللہ گھٹنے دیکھیں کتنے مضبوط اور ان کے سینے چیک کریں ماشاءاللہ زبردست چیزیں کمال کی چیزیں ماشاءاللہ ایسی ہوتی چیزیں ایسی چیزیں بار بار نہیں آتی یہ دیکھیں یہ ببلو ہے اور یہ شبلو ہے ماشاءاللہ چلائیں آگے پیچھے دونوں کو فول ایکٹیو ہے ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے بننے والی چیزیں ماشاءاللہ ایسی ہوتی ہیں چیزیں کمال کے بچے ماشاءاللہ شہزادے ہیں شہزادے